आज सबसे पहले आपको एक बहुत बारीक नुक्ता समझाना है और इसको आपने समझना है। नुक्ता ये है कि आप 1947 से 2026 तक देखें कितनी हुकूमतें तब्दील हुई, लेकिन असल में ये हुकूमत तब्दील नहीं होती, ये चेहरे तब्दील होते हैं। और चेहरे भी किसके? सियासतदानों के। सवाल ये है कि जब एक हुकूमत घर जाती है तो आर्मी चीफ घर जाता है, ब्यूरोक्रेसी घर जाती है, मौलवी तब्दील होते हैं, और ये असल में रियासत हैं। सिर्फ सियासतदान घर जाता है। मसलन इमरान खान को अप्रैल में घर भेजा गया, बाजवा गया, ब्यूरोक्रेसी गई, मौलवी गए नहीं। इस नुक्ते को अगर आप समझ गए ना, आप पाकिस्तान की सारी गेम समझ जाएंगे। पाकिस्तान में हुकूमत 4 मुस्तकिल और एक तब्दील होते हिस्से पर मुश्तमिल होती है। हुकूमत के होते हैं 5 हिस्से, 4 मुस्तकिल और एक जो है ना तब्दील होने वाला। किस तरह? तब्दील होने वाले हिस्से में हुकूमती चेहरा यानी सियासतदान होते हैं, जबकि मुस्तकिल हिस्से ब्यूरोक्रेसी, अफसरशाही, उलमा, फौज और अदलिया, जो मैं भूल गया था, अदलिया पर मुश्तमिल है। ये मुस्तकिल होते हैं, ये वही होते हैं और यही असल हुकूमत है। सिर्फ सियासतदान का चेहरा तब्दील होता है। और इमरान खान के हुकूमत में आने जाने और आज तक से पहले लोग सिर्फ सियासतदानों पर तनकीद करते आए हैं। क्या ये ज्यादती नहीं? सिर्फ सियासतदानों पर। और ये जो असल जो करते हैं, अब सुने। नंबर 1 है ब्यूरोक्रेट्स। ठीक है, ये आपके अफसर। ब्यूरोक्रेट्स के बारे में समझा जाता है कि वो अपने मामलात के माहिरीन होंगे, मगर ये हकीकत नहीं। डीएमजी, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप के ब्यूरोक्रेसी के तमाम शोबों पर बढ़ते हुए कंट्रोल ने ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी है कि काम में महारत न रखने वाले ब्यूरोक्रेट्स जरूरत से ज्यादा बाअसर हो गए हैं। गलत काम कर करके इतने बाअसर हो गए हैं। चेक कर लें, अभी आगे भी तफसील बताऊंगा। जी, ये इलेक्शन नहीं जितवाया, इलेक्शन इन्होंने जितवाया ना, इन्होंने सारा कुछ चेंज किया है आरओज ने। अब हुकूमत इनके सामने मुंह उठा सकती है, मगर चूंकि वो पस मंजर में काम करते हैं बंद कमरों में, इसलिए कोई भी इस मसले पर आवाज नहीं उठाता। इसके अलावा चूंकि इन्हें मुलाजमतों से बरतरफ नहीं किया जा सकता, ठीक है जी, इसलिए वो हुकूमत के किसी और हिस्से के मुकाबले में चैलेंजेस का सामना किए बगैर अपना तहफ़्फ़ुज़ कर लेते हैं। लेकिन सियासतदानों को करप्शन के तरीके सिखाने वाले यही लोग होते हैं, यही सेक्रेटरीज, कि सर किस तरह माल पकड़ना है, किस तरह कमीशन लेना है। फाइलें तो उनके पास होती हैं और उनका अपना हिस्सा होता है, लेकिन सियासतदानों को करप्शन के तरीके सिखाने वाले यही लोग होते हैं। ब्यूरोक्रेट्स के साथ ज्यादा से ज्यादा बुरा इतना हो सकता है कि उन्हें मुअत्तल कर दिया जाए, तनख्वाह फिर भी मिलती रहती है, या ओएसडी बना दिया जाए, क्या फर्क पड़ता है। मगर अहम बात यह है कि ब्यूरोक्रेसी एक इदारा जाती यादाश्त रखती है और वो जानती है कि पाकिस्तान में किस तरह काम किया जाना चाहिए। इमरान के साथ किस तरह काम करना है, नवाज शरीफ के साथ किस तरह काम करना है, बेनजीर के साथ किस तरह काम करना है, उनको आदतों का पता होता है। इमरान के दौर में वो बचत करने लग जाएंगे, नवाज शरीफ के दौर में हाथ खोल देंगे। आजकल मुख्यमंत्री का उन्हें पता है सारा, एक एक बंदे पे उन्होंने रिसर्च की हुई है जी, कि वो किस तरह काम किया जाना चाहिए। इसलिए उन्हें आसानी से नजरअंदाज या तनहा नहीं किया जा सकता। और यही वजह है कि सिविल सर्विस में इस्लाहात की तमाम तर कोशिशें शुरू होते ही खत्म हो जाती हैं। अब जरा इस्लाहात करें कि जी इस्लाहात करते हैं, इनको बंदे ना पुत्र बनाने कि एक डीसी
وہ 15 एकड़ के घर में रह रहा है और उसके घर में 150 नौकर है, या वो 10 कनाल के घर में रह रहा है, एसी, इस्लाहात शुरू करते हैं, साथ ही खत्म हो जाती हैं। ये ऐसे मायर हैं। नंबर 2 है अदलिया। ठीक है जी, अदलिया चूंकि खुद फौज और सियासतदानों की चुनी हुई होती है तो उनके खिलाफ जाने का सोच भी नहीं सकती। फिर नौकरी के लवाजमात इतने कि आप सोच भी नहीं सकते जितना कुछ जजों को मिलता है। बार बार बंदयाल कहता रहा ना कि इलेक्शन कराएं पंजाब और केपीके में, जब असम्बलियां तोड़ी इमरान ने, नहीं कराए। नदीम मंजूम पहुंच गया बंदयाल के पास कि इलेक्शन नहीं कराने, नहीं कराए। अदलिया इन्हीं की होती है जी। फौज, ये तो माशाल्लाह जर्नैल, ये पिछले 78 साल से पाकिस्तान के असली मालिक और स्याह सफेद के मालिक हैं, और पैसा इतना कि सियासतदान मुकाबले ही नहीं कर सकते। पाकिस्तान की तबाही के असल जिम्मेदार, मुख्तसर बात ये है, इनके पास इतना पैसा है कि आप सोच भी नहीं सकते। उसके बाद आते हैं उलमा। ठीक हो गए जी, ये वो तबका है जो सदियों से ताकतवर की हमायत में रहता है। मेरे एक मोहतरम व्यूअर मुझे कमेंट में लिखते हैं, बल्कि वॉइस नोट करते हैं कि 18,000 मुफ्तियों ने यजीद की हमायत की थी। 18,000 मुफ्तियों ने। क्या यजीद और क्या यजीद के दौर के मुफ्ती, तो यही होते हैं ना ये जी। इस तबके ने इतनी खिदमत दीन की नहीं जितनी वक्त के ताकतवरों की है। दीन की इतनी खिदमत नहीं की, वक्त के ताकतवर। आज देख लें, तैर अशरफी, मुफ्ती मुनीब, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, जितने भी हैं, नाम तो मैं थोड़े से ले रहा हूं, और ये खिदमत जारी सारी है। असासों, जायदादों और रुपए पैसे का कोई नहीं पूछता, यानी पांचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में। इनकी लैंड क्रूजरें देखें, इनका लाइफस्टाइल देखें। उसके बाद आता है सियासतदान, जो हम कहते हैं कि जी हुकूमत तब्दील हो गई है। सिस्टम का सिर्फ 25% हिस्सा सियासतदानों पर मुश्तमिल है। ये आज अपने पल्ले बांध लें और बताएं भी सही, ये हुकूमत नहीं है सियासतदान, असल हुकूमत और है। सियासतदान हुकूमत के तमाम बाजुओं में सबसे ज्यादा अवाम के सामने होते हैं। ठीक है जी, इनकी पोजीशन का इन्हिसार ही अवामी वोट से ज्यादा फौज की पसंद और नापसंद पे होता है। सियासतदान क्या करे? अवाम तो इमरान खान को पसंद, हालांकि महंगाई हुई थी फिर भी पसंद करती थी, फौज को नापसंद था। तो क्या किया फौज ने? बस यही हाल है जी। फौज की पसंद और नापसंद पर होता है। मैंने आपको कई दफा बताया कि फौज का मतलब है जर्नैल, मगर ये सबसे कम मुस्तकिल हैसियत भी रखते हैं और इनको 3 मुस्तकिल हिस्सों की नाकामियों की जिम्मेदारी भी कबूल करनी पड़ती है। जर्नैलों की नाकामी इनके सर, ब्यूरोक्रेट्स के करतूत इनके सर, उलमा के फतवे इनके सर, अदलिया के फैसले इनके सर, कि सियासतदान ऐसे हैं। ठीक है जी, करनी पड़ती है। इस नुक्ते निगाह से देखा जाए तो अवाम हुकूमत का सिर्फ 25% हिस्सा ही चुनते हैं। ये जो वोट, ये जो लाइनें, स्याहियां, अंगूठे, ये आप 25% चुनते हैं, सिर्फ जो आप नुमाइंदे चुनते हैं अपनी तरफ से, और ये 25% हिस्सा ही दीगर 75% हिस्से के कामों का जिम्मेदार होता है, जो बराह रास्त इल्जामात से महफूज रहते हैं। उन पे इल्जाम भी नहीं लगता, मौजे वो करते हैं, सारा कुछ आता है सियासतदानों पे। बदकिस्मती से अशराफिया की आपसी जंग सिविल और फौजी क्यादत के जरिए तकनीकी तनाज़ात के बेस में लड़ी जाती है, जबकि इस सब के दौरान हकीकी मसाइल को नजरअंदाज कर दिया जाता है। हर वक्त जंग रहती है इख्तियारात की, लिहाजा जो मुल्क के मसाइल होते हैं वो वही के वही रहते हैं। समझे इस बात को। आम बंदा तसव्वुर करता है कि हुकूमत खिदमात डिलीवर करने वाला इदारा है, ताहम समाजी इंसाफ और मुसावात की अदम मौजूदगी की वजह से हुकूमत का खिदमात डिलीवर करने का मुकम्मल मरहला अपने मरकजी हल्का इंतखाब यानी अशराफिया को
خوش کرنے کی جانب مڑ جاتا ہے تاکہ اپنا وجود برقرار رکھا جا سکے۔ بڑی گہری لائن ہے۔ حکومت کس میں لگی رہتی ہے؟ عدلیہ کو خوش کرنا ہے، جرنیلوں کو خوش کرنا ہے، بیوروکریسی کو خوش کرنا ہے، علماء کو خوش کرنا ہے، وہ اس میں لگی رہتی ہے، اور عام جو مسائل ہیں وہ نظر انداز ہو جاتے ہیں۔ دوستو، میرے نزدیک سب سے زیادہ تنقید اور سزا کے مستحق جرنیل، بیوروکریٹس، علماء اور جج ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ نے کامنٹس میں بتانا ہے۔ سب سے زیادہ سزا کے یہ مستحق ہیں۔ 78 سال سے سیاستدان 5ویں نمبر پہ آتے ہیں، 25% ہے حصہ ان کا۔ اس پوائنٹ کو آج آپ نے سمجھ لیا تو آپ بہت ساری چیزیں سمجھ جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 22 فروری 2026 کی تاریخ ہے اور 4 رمضان المبارک ہے، چوتھا روزہ ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی چوتھی سحری کو قبول فرمائے، آپ کی محنتیں قبول فرمائے، آپ کی ریاستیں قبول فرمائے، آپ کی جو نیند پوری نہیں ہو رہی اس کو قبول فرمائے، آپ کی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں، کیونکہ ہم ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کر سکتے ہیں، وہ قبول فرمائے، ان کو کامل فرمائے، آپ کی دلی مرادیں قبول کرے، اور آپ لوگوں کی جو بھوک ہے، پیاس ہے اور جو ریاضت ہے اس کے صدقے عمران خان کو رہائی دلائے، عمران خان کو مکمل صحت دے۔ اب کچھ تازہ ترین خبریں آپ کے سامنے رکھنی ہیں اور ایک ویلاگ، لیکن آج 2-3 تحریریں بڑی خوبصورت آپ کے لیے منتخب کی ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ انجوائے کریں گے، آپ کا روزہ انشاءاللہ اچھا گزرے گا۔ لیکن ایک گزارش یہ ہے کہ چینل پر واپس آئیں، آج چوتھا روزہ ہو گیا۔ ظاہر ہے جب پہلا روزہ دوسرا تو بندہ بہت ڈسٹرب ہوتا ہے، روٹین بالکل چینج ہو جاتی ہے، چینل کی روٹین بھی چینج ہو گئی ہے، ویوز کی، لائکس کی، شیئرز کی۔ تو آپ لازمی ٹائم نکالیں، دوستوں کو یاد کرائیں کہ محمود نیادی نامی بھی ایک آپ کا بھائی ہے، بیٹا ہے، دوست ہے، تو اس کو بھی ٹائم دیں اور سبسکرائب کریں چینل کو، اور سبسکرائب کروائیں۔ انشاءاللہ یہ رمضان جو ہے وہ ہم اکٹھا گزاریں، عید اکٹھی گزاریں۔ اس کے علاوہ جو ڈائی ہارٹ سپورٹرز ہیں ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ 1 یا 2 دفعہ ویڈیو کو لازمی پلے کریں اور پورا پلے کریں، کوئی چیز اس میں سے سکپ نہ کریں۔ اگر سو رہے ہیں تو والیوم بند کر دیں، مصروف ہیں تو میوٹ کر دیں، لیکن ویڈیو کو پورا واچ کریں اور چینل پہ واپس آئیں، ورنہ چینل کی ریچ بالکل ہی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ سب سے پہلی جو خبر آ رہی ہے نا رات سے، وہ کافی خطرناک ہے۔ خبر یہ ہے کہ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں، ابھی سرکاری طور پر اس کی تصدیق نہیں ہوئی، کہ پاکستان نے رات کو بڑا خطرناک حملہ کیا ہے، فضائی حملہ افغانستان پہ، اور کہہ رہے ہیں کہ جو قیادت کا مرکز تھا افغانستان میں، جہاں پہ قیادت موجود تھی، تو وہاں پہ حملہ ہوا ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ جی ہمارے فوجی اغوا ہوئے ہیں، باقی اغوا ہوئے ہیں، ان کی ویڈیوز بھی آئی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک دن پہلے ایک کرنل صاحب اور ایک ہمارے فوجی وہ شہید ہوئے ہیں، میرا خیال ہے بنو کا علاقہ تھا۔ اس کے علاوہ وزیرستان میں ایک حملہ ہوا ہے۔ پاکستان کا موقف یہ ہے کہ اس سب کے پیچھے افغانستان ہے، وہاں سے ڈانڈے ملتے ہیں تو انہوں نے حملہ کیا ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حملے کا رد عمل کیا آتا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں جو افغانستان ہے نا، تو افغانستان کے پاس کوئی فضائیہ نہیں ہے، ان کی کوئی مزیدار ایئر فورس نہیں ہے کہ وہ بھی ہم پہ ہوائی حملہ کر سکیں۔ پھر ان کے پاس کیا طریقہ ہوتا ہے؟ ان کے پاس طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پھر بم دھماکے ہوتے ہیں۔ اللہ معاف کرے، خدا نخواستہ رمضان چل رہا ہے، اور دھماکے کہاں پہ ہوتے ہیں؟ زیادہ تر یہ ہوتے ہیں KPK میں اور یا بلوچستان میں۔ میں نے آپ کو کہا ہے فیصل اسلام آباد میں ہوتے ہیں اور بند کمروں میں، اور پھر ان کو روکنا جو ہے وہ KPK کو پڑتا ہے۔ اب دیکھیں نا، ابھی میرا خیال ہے ہفتہ ہوا ہے کہ ترلائی میں کتنا خوفناک دھماکہ ہوا، یعنی امام بارگاہ میں جمعے کا دن تھا، نمازی نماز پڑھ رہے تھے کہ وہاں پہ دھماکہ ہوا اور کتنا بڑا نقصان ہوا، یعنی روزوں سے پہلے۔ تو پھر اس طرح جو ہے نا وہ جواب آتا ہے۔ پھر ایک اور عجیب بات جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ادھر امریکہ نے گھیرا تنگ کر دیا ہے ایران کے خلاف، اور اتنی بڑے پیمانے پہ تیاری ہو رہی ہے
یقین کریں کہ آپ یوٹیوب پہ سمندر دیکھیں نا، اس ایریے کو اگر آپ کی دلچسپی ہے تو آپ وہاں پہ اسلحہ دیکھیں جو سمندر میں ہے۔ ابھی ایئر فورس ان کی آئی ہی نہیں ہے میدان میں، ایئر فورس تو اینڈ ٹائم پہ آئے گی۔ آپ بحری بیڑے دیکھیں، ان بحری بیڑوں پہ اسلحہ دیکھیں، اور وہ بحری بیڑے کتنے بڑے ہیں۔ تو یہ دیکھ کر بڑا خوف آتا ہے کہ اگر ایران کے ساتھ جھڑپ ہوتی ہے تو یہ کتنی خون ریز ہوگی، کیونکہ ایران ریٹیلیٹ کرے گا، لازمی کرے گا، اور ایران جو ہے وہ مقابلہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ ادھر پاکستان کا افغانستان پہ حملہ کرنا، یہ بڑا عجیب کمبینیشن بن رہا ہے۔ ڈاٹ کنیکٹنگ آپ خود کر لیں، یہ حملہ کیوں ہوا ہے، اور خاص کر اس وقت جو ہے نا وہ کیوں ہوا ہے، اور پھر ایران کے گرد گھیرا تنگ ہونا۔ تو یہ خطے کے جو حالات ہیں وہ بڑی تیزی سے خراب ہو رہے ہیں، اور بڑی تیزی سے وہ اور رخ جو ہے وہ اختیار کر رہے ہیں۔ برحال مزید تفصیلات آئیں گی تو بات کریں گے کہ افغانستان میں ایکچولی کیا ہوا ہے، جو پاکستان نے کیا کیا ہے۔ یہ بڑی بریکنگ جو ہے نا وہ سٹوری تھی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، محمد مالک صاحب نے وہ جو پنجاب حکومت نے جہاز خریدا ہے، تو وہ جہاز جو ہے نا وہ بچے دے رہا ہے۔ بچے اس طرح دے رہا ہے کہ اس کے بارے میں روز نیا انکشاف ہوتا ہے کہ وہ اتنا لگژری جہاز ہے، اتنا زبردست جہاز ہے، جو عرب کے جو ہے نا وہ شیخ استعمال کرتے ہیں۔ ایلون مسک کرتا ہے، بل گیٹس کرتا ہے۔ مثلا محمد مالک کیا کہتے ہیں؟ محمد مالک کہتے ہیں کہ فی گھنٹہ، ایک گھنٹے میں یہ 2100 لیٹر پیٹرول استعمال کرتا ہے۔ کتنا؟ 2100 لیٹر، اندازہ کریں۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ پیٹرول خصوصی ہوتا ہے، یہ خاص پیٹرول ہوتا ہے، یہ آپ کی چنگچی یا میرے موٹر سائیکل والا پیٹرول نہیں ہوتا، یہ بڑا خاص پیٹرول ہوتا ہے۔ ایک گھنٹے میں یہ 2100 لیٹر پھونکتا ہے۔ اس کے علاوہ 4 مہینے بعد اس کی جو ہے وہ مینٹیننس ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کا جو عملہ ہے، پائلٹ ہے، دوسرا عملہ ہے، وہ تربیت کے لیے اس کو باہر جانا پڑتا ہے 4 مہینے بعد، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر یہ جہاز نہ اڑے جہاز، کھڑا رہے کسی ٹالی کے درخت کے نیچے یا بورڈ نے درخت نے تلے، 55 لاکھ روپے اس کا خرچہ ہے بغیر اڑے۔ اس کو کہتے ہیں سفید ہاتھی۔ 55 لاکھ روپے اس کا منتھلی خرچہ ہے، اور اگر یہ اڑتا ہے تو اس کا 18 لاکھ روپیہ فی گھنٹہ خرچہ ہے۔ یعنی ابھی میں نے آپ کو بتایا نا کہ اصل جو ہے نا وہ ذمہ داری کس کی ہوتی ہے، تنقید کس پہ ہوتی ہے، یہ 11 ارب کس نے، یعنی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 2006 میں ایک ریکارڈ قائم ہوا جو ہے نا وہ اس کا ڈیوڈ بیکم، جو لوگ فٹ بال جانتے ہیں نا ان کو پتہ ہوگا کہ ڈیوڈ بیکم کیا چیز تھے۔ انگلینڈ کے کپتان تھے فٹ بال کے، بہت بڑے پلیئر تھے۔ انہوں نے جی تحفہ دیا تھا اپنی گھر والی کو، وکٹوریا کو، اور یہ تحفہ دیا تھا 8 ملین کا ویلنٹائن گفٹ دیا تھا۔ ویلنٹائن ڈے پہ ڈیوڈ بیکم نے اپنی بیوی وکٹوریا کو یہ $8 ملین کا ایک جو ہے نا وہ سیٹ تھا، $8 ملین کا سیٹ۔ یہ مہنگا ترین ویلنٹائن گفٹ تھا، لیکن اب اس نے ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ 2026 میں مریم صفدرنی بڈھی کو $35 ملین کا جہاز جو ہے وہ ملا ہے۔ 35 ملین، وہ ڈیوڈ بیکم کے اپنے پیسے تھے۔ $8 ملین اس کے پاس ابھی بھی بہت زیادہ پیسے ہیں، لیکن یہاں پہ اس نے ریکارڈ توڑا ہے 2006 کے بعد کہ اس کو 35 ملین کا جہاز ویلنٹائن گفٹ ملا ہے، اور یہ جہاز ہے اسرائیل کا۔ یہ سارے پیسے اسرائیل کے پاس گئے ہیں۔ کون اسرائیل؟ وہ اسرائیل جس نے لاکھوں بچے، عورتیں، مرد، بوڑھے، جوان بالکل گاجر مولی کی طرح غزہ میں کاٹ دیے، یہ ان کو جو ہے یہ پیسے ملے ہیں، اور یہ ریکارڈ قائم ہوا ہے ویلنٹائن ڈے کا، یہ جو جہاز ہے۔ اب ہم نے بات کی تھی بیوروکریسی کی،
کہ جی حکومت اور ہوتی ہے، پھر بیوروکریسی. چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب، ذرا غور سے سننا ہے، چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب، ان کو تین تین گاڑیاں دی گئی ہیں استعمال کے لیے. تین تین گاڑیاں، پہلی 1800 cc سب سے کم، دوسری 2800 cc اور تیسری 4700 cc. 4700 cc. اور اس کا جو پیٹرول ہے وہ لامحدود ہے. لامحدود اس کا جو ہے وہ پیٹرول ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چیف سیکرٹری نے سارے آروز دیے، ٹھیک ہو گیا، سارا الیکشن کھلی ولی کروایا. اور یہ اب دیکھیں، یہ ہوتی ہے بیوروکریسی. ان پہ کوئی جانتے ہی نہیں ہوگا ان کو کوئی. یہ چیف سیکرٹری جو ہے مکھیہ منتری کے پیچھے پرس اٹھا کے پھرتا ہے، پرس اٹھا کے. اور جو آئی جی پولیس کرتا ہے پنجاب میں، وہ تو آپ کو سب کو پتہ ہے. تین گاڑیاں، 1800 cc، 2800 cc، 4700 cc، اور جو ہے نا وہ جو پیٹرول ہے وہ جو ہے نا وہ ان لمیٹڈ ہے، جتنا پیٹرول وہ استعمال کرے. آج آپ کو بابا اشفاق صاحب ان کا ایک ڈائری کا قصہ سنانا ہے. چونکہ رمضان المبارک چل رہا ہے تو رمضان المبارک کے حوالے سے بابا جی لکھتے ہیں کہ میوا نامی ایک جاپانی لڑکی، میوا اس کا نام تھا، ایک جاپانی لڑکی میری آفس میں ساتھی تھی. رمضان شروع ہوا تو کہنے لگی، یہ جو تم رمضان کا پورا مہینہ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہتے ہو، اس سے تمہیں کیا ملتا ہے؟ میوا پوچھتی ہے. میں نے اسے بتایا کہ روزہ ایک عبادت ہے، اور یہ صرف بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ روزے کے دوران جھوٹ نہ بولنا، ایمانداری سے اپنا کام کرنا، پورا تولنا، انصاف کرنا وغیرہ وغیرہ، اور تمام برے کاموں سے بھی بچنا ہوتا ہے. وہ بڑی سنجیدگی سے بولی، آپ کے تو مزے ہیں جی، ہمیں تو سارا سال ان کاموں سے بچنا ہوتا ہے، اور آپ کو بس ایک مہینہ آپ نے جھوٹ نہیں بولنا، کام نہیں تولنا، امانت میں خیانت نہیں کرنی، گالی نہیں دینی، صرف ایک مہینہ. ہم تو پورا سال یہ کرتے ہیں، تو آپ کے تو بڑے مزے ہیں. بہرحال یہ اشفاق صاحب کی ڈائری سے آپ کے سامنے رکھنا تھا. آج ایک اور بات جو ہے نا وہ آپ کے سامنے رکھنی ہے. وہ یہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنی بھی پاکستان کی عدالتیں ہیں، چاہے وہ ہائی کورٹس ہیں، چاہے وہ سپریم کورٹ ہے، ان کے سامنے جو ہے وہ ترازو لگا ہوا ہوتا ہے انصاف کے لیے. آنکھوں پہ پٹی ہوتی ہے، ہاتھ میں ترازو ہوتا ہے، ترازو کے پلڑے برابر ہوتے ہیں کہ ہر کوئی برابر ہے. اب یہ کیوں آپ کو بتایا؟ پطرس بخاری صاحب کی جو ہے اس ترازو کی وہ حیثیت ہے کہ پطرس بخاری صاحب آپ جانتے ہیں بہت بڑے رائٹر تھے، ان کی گھڑی خراب ہو گئی، تو وہ ایک جو ہے نا گھڑی ساز کے پاس پہنچ گئے کہ میری گھڑی جو ہے وہ ٹھیک کر دیں. تو اندر بیٹھا ہوئے شخص کہتا ہے کہ سر ہم تو گھڑیاں ٹھیک نہیں کرتے. تو بخاری صاحب کہتے ہیں کہ باہر تو آپ نے گھڑیاں لٹکائی ہوئی ہیں، میں تو اس لیے اندر آیا. اس بندے نے کہا کہ سر جی ہم ختنے کرتے ہیں، ہم گھڑیاں ٹھیک نہیں کرتے. بخاری صاحب نے پھر کہا کہ آپ نے پھر باہر گھڑیاں کیوں لٹکائی ہوئی ہیں؟ اس بندے نے کہا کہ آپ ہی بتا دیں ہم باہر کیا لٹکائیں، کرتے تو ہم ختنے ہیں، لیکن باہر لٹکائیں کیا یہ آپ بتا دیں. یہ وہ ترازو ہے، یعنی اور کیا لگائیں باہر؟ جسٹس یحییٰ افریدی، امین الدین خان، یہ کیا آپ باہر لٹکائیں؟ انہوں نے وہی ترازو لٹکانا ہے، پلڑے برابر کرنے. کرتے تو یہ ختنے ہیں، کرتے تو ختنے ہیں، لیکن لگایا ہوا انہوں نے ترازو ہے. اگر اگلی خبر پہ چلیں تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اعتراف کیا ہے، دنیا کس طرح چل رہی ہے، کہ جی الجولانی، احمد الشرع الجولانی، جو آج کل صدر بنا ہوا ہے شام کا، اور اس کو بھی حسب معمول ہم نے مجاہد سمجھا، صلاح الدین ایوبی سمجھا. رات کو ٹرمپ نے کہا اپنا بندہ ہے، اپنا پتر ہے، محسن نقوی کی طرح میں نے صدر لگایا ہے. اندازہ کریں سی آئی اے اور موساد کس طرح کام کرتے ہیں.
اس کی داڑھی دیکھ کے لوگوں نے کہا انقلاب آ گیا، شام میں ایوبی آ گیا، شام میں نور الدین زنگی آ گیا، اب اذانیں گونجیں گی۔ اس نے مسجد کوفہ کھول دی، اس نے جو ہے نا نہیں اموی مسجد کھول دی، وہاں اذانیں ہوئیں، ویڈیوز آئیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہر کسی نے کہا میرے سمیت۔ وہ ٹرمپ نے کہا اپنا بندہ ہے، خود لگایا ہے اور بہترین کام کر رہا ہے۔ تو کس کس اسلامی حکمران کے جو ہے نا وہ حکمران اور یہ احمد الجولانی اور احمد الشرع ہیں، سمجھ آ گئی ہے کہ جی خود لگایا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ ہیں حبیب اکرم صاحب۔ حبیب اکرم صاحب جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ ڈاکٹر عارف علوی یہ بڑے عہدے پر جو ہے وہ فائز تھے، اور جو ہے نا وہ انہوں نے بعد میں اپنے کلینک کو ترجیح دی، کلینک چلانے لگ گئے، اور انہوں نے کوئی تحریک جو ہے نا وہ نہیں چلائی، عمران خان کے لیے کچھ نہیں کیا۔ تو حبیب اکرم صاحب جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو، مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تھا۔ تو ان لوگوں کو عمران خان نے پہچان دی، یہ 0 تھے، ان کے ساتھ عمران نے 1 لگایا، یہ 10 بن گئے۔ اب ظاہر ہے یعنی وہ انہوں نے موجیں کی اور ساری عمر، اب جو صدر علوی ہیں ساری عمر ان کو مراد حاصل ہوں گی، ڈرائیور، گاڑی، پینشنیں، پتہ نہیں کیا کیا، جب تک وہ زندہ ہے۔ تو اب اس کا کام ہونا تھا، وہ ہو گیا۔ آج جو ہے وہ ایک اور خبر کل سے آپ سن رہے ہیں کہ 40 ارب کی فائر وال ناکام ہو گئی۔ یہ کس نے لگائی، کیوں لگائی، ذرا ملاحظہ فرمائیں۔ عمران خان کے ڈر سے فائر وال لگائی، 40 ارب قومی خزانے سے خرچ کیا، انٹرنیٹ کی سپیڈ سلو کر کے بالواسطہ آئی ٹی کمپنیوں کا کھربوں کا نقصان کیا، کھربوں کا۔ سینکڑوں کمپنیاں پاکستان چھوڑ کر چلی گئی، اور اب فائر وال کی ناکامی کا اعلان کر کے فائر وال بند کر دی۔ وہ 40 ارب کدھر گیا، کس کا تھا؟ ہمارا۔ آگے سنیں، چین میں اگر کوئی ایسی حرکت کرتا تو اگلے سارے ذمہ داروں کو ایک دیوار کے ساتھ کھڑا کر کے گولیوں سے بھون ڈالتے۔ 40 ارب اس غریب ملک کا، جی گولیوں کے پیسے بھی ان کے رشتہ داروں سے لیتے۔ جو گولیاں ایران، یہ چینی جب گولی مارتے ہیں نا تو گولی کا خرچہ اس کے رشتہ دار سے لیتے ہیں، کرپٹ کے، گولی کے پیسے دو، سرکاری گولی نہیں، ان سے پیسے بھی لیے جاتے گولیوں کے، ان کو دیوار کے ساتھ کھڑا کیا جاتا اور بھون ڈالا جاتا۔ گولیوں کے پیسے بھی لواحقین سے لیتے۔ اس ملک کا چوکی دار صرف غدار ہی نہیں، ملک و قوم کا سب سے بڑا دشمن ہے جو چوکی دار ہے۔ اس نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرنا، اس نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرنا، اس نے پوری دنیا کو ٹھیک کرنا ہے، افغانستان کو ٹھیک کرنا ہے، غزہ پیس بورڈ میں جانا ہے، غزہ کو ٹھیک کرنا ہے، اسرائیل کی حفاظت کرنی ہے، نیتنیاہو کے تلوے چاٹنے، لیکن اس نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرنا۔ بس یہ جو ہے وہ کہانی ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک اور سٹوری رکھتا ہوں کہ 28% پنجاب کی آبادی ایسی ہے، 100 میں سے 28 لوگ جن کے پاس منتھلی 8400 روپیہ ہوتا ہے، 8400 روپیہ مہینے کا۔ بتائیں، یعنی میں اس لیے کہتا ہوں نا یہ پیکج ڈیفرنٹ ہے، اس میں خبریں بھی اور بھی بہت ساری چیزیں، یہ حالات آپ یعنی ہو سکتا ہے کسی نے کور کیا ہو، لیکن ہمارے مسائل یہ ہیں۔ 8400 روپیہ، یعنی میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہ میرا 5 مرلے کا مکان ہے، میں کرائے پہ رہتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کا کتنا کرایہ ہے؟ 17,200 روپیہ اس کا منتھلی کرایہ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کا بجلی کا بل آتا ہے تقریباً 5,000 6,000 10,000 تک چلا جاتا ہے بجلی کا بل۔ گیس کا بل آتا ہے تقریباً 4,000 5,000، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ 28% لوگوں کی جیب میں 8,400 روپیہ ہے، احسن اقبال کہتا ہے۔ اور ادھر جو ہے نا وہ 10 ارب کا جہاز، ادھر افطاری دی جا رہی ہے غریبوں کو پکوڑوں پہ
मुख्यमंत्री की तस्वीरें पकौड़ों पे मेरा ख्याल है नहीं बनी, वरना डब्बा, प्लेट, गिलास, इतने की इफ्तारी नहीं है जितने की प्रिंटिंग हुई है, एचडी प्रिंटिंग। ये कौन लोग हैं यार, ये कौन लोग हैं? ये कितनी नस्लों से कमी है, कितनी नस्लों से कमी कुमोड़े हैं, बल्कि कितनी नस्लों से इनका दादा, परदादा, झरडादा, घरडादा, टटाडा, आगे पत्नी क्या कहते हैं, ये इतनी नस्लों से कमी है। ये इफ्तारी पे बूथे, इफ्तारी की प्लेट पे बूथे, क्या करे बंदा। और 28% के बाद पास 8400 रुपया है एक महीने के लिए। मेरा रब मुझे वो दिन दिखाए जब इनको बंदा 8400 रुपया दे और कहे कि करो गुजारा करो। महंगाई आप देख रहे हैं। कल मैंने किन्नू पूछा 600 का और 550 का दर्जन, और इन्होंने किसानों से किस तरह लिया, किसानों से मैंने बताया था आपको 300 रुपए का मन लिया इन्होंने, 300 रुपए का मन किलो किसानों से जिन्होंने मेहनत की। अब वो मिडिल मैन, वो दलाल दरमियान वाला, वो 550 का 12 बेच रहा है, 12 550 के 300 का मन उठा लिया। ये वो लोग हैं, ये वो दरिंदे हैं, खून आशाम दरिंदे हैं। अब आमिर ज़ियाद साहब क्या लिखते हैं। आमिर ज़ियाद साहब जो है वो जबरदस्त सीनियर सहाफी हैं। वो कहते हैं कि बड़ी मुश्किल से राजकुमारों और राजकुमारियों का दौर खत्म हुआ था, लेकिन पाकिस्तानी सिस्टम उस दौर को वापस ला रहा है, जहां पे राजकुमारियां भी होंगी और यहां पे राजकुमार भी होंगे। बिल्कुल ला रहा है, जर्नैल ला रहे हैं, जर्नैल ला रहे हैं। इसको कौन लाया है? नवाज शरीफ की कुड़ी को कौन लाया है? राजकुमारी को अच्छी तरह पता है आपको। एक वीडियो वायरल हो रही है, आखिर में एक मरीज का पैगाम आपको सुनाना है। इसका इलाज हो रहा है शौकत खाना में। वीडियो वायरल हो रही है कि एक पाकिस्तानी डिलीवरी बॉय को पिज्जा जो कोई चीज वो डिलीवर कर रहा है, तो रास्ते में उससे गलती होती है, तो अरबी बाहर निकल के जिस तरह उसको मारता है और जिस तरह वो नौजवान रोता है, दिल चिर गया। गुजरात को होगा, गुजरांवाला को होगा, मियां वाली को होगा, सरगोदा को होगा, इतना बड़ा कद, और अरब जिस तरह उसको थप्पड़ मारता है। ये नंगे पैर फिरने वाले, ये 2-2 टके के बद्दू, 2-2 टके के, ये बारिश का पानी इकट्ठा करके पीने वाले, ये रेत से इस्तिंजा करने वाले, पत्नी किसके पीछे इन पे अल्लाह राजी हो गया, और जिस तरह वो थप्पड़ मारता है उस लड़के को। लेकिन वजह देखे ना, अपने मुल्क में कुछ नहीं है। माए नी मैं किन्नू आखा दर्द व छोड़े दा, किसको कहें? मुल्क जहन्नुम बना दिया गया है। यहां पे कोई रोजी होती, यहां पे कोई नौकरी होती, हम दूसरों के थप्पड़ सहते जवानी में। बहरहाल वो बच्चा रो रहा है, जवान है, अब वो कुछ करता है तो डिपोर्ट होगा, गुमनाम जेल में होगा। और फिर इनको मिल गई है, तेल मिल गया इनको, इनको सारा कुछ मिल गया है। एक नुमान साहब जो है वो कैंसर पेशेंट हैं शौकत खानम के। आखिरी बात आपके साथ करता हूं। आज इतना रोना आ रहा है जब से शौकत खानम से कॉल आई है कि कल 19 फरवरी को आपका सिटी स्कैन है, टाइम से पहुंच जाइएगा। क्यों ना आऊंगा? मैंने आज तक एक भी अपॉइंटमेंट मिस नहीं की। साथ ही फोन पे साहब बोले 46,000 रुपए टेस्ट की पेमेंट है जो आपने करनी होगी। मैं परेशान नहीं हुआ, क्योंकि ये पहली दफा नहीं हो रहा। जब आप 8 महीने बाद सिर्फ टेस्ट की घर से जा रहे हों तो बाज औकात स्टेटस या बंदा चेंज कराना होता है। मैंने बोला सर मैं फ्री वाला हूं, तो उधर से भी प्यार से बोला गया अच्छा मैं अभी आपका स्टेटस तब्दील करवा देता हूं।
आप परेशान ना हो। और फिर 5 मिनट बाद दोबारा कॉल आई कि आपके डॉक्टर से बात कर ली गई है, आप सुकून से आ जाएं, कल आपकी जो है ना आपका टेस्ट होगा। इतना ख्याल तो घर वाले भी नहीं रखते। जब आप मुसलसल 8 साल बगैर कुछ दिए मुफ्त में घर वालों पे बोझ बन जाएं, मैं उनका क्या लगता हूं? ये मेरा इतना ख्याल क्यों रखते हैं? फिर मुझे इमरान खान साहब के वो अल्फाज याद आ गए जो उन्होंने शौकत खानम अस्पताल के इफ्तिताह के मौका पर बोले थे, अगर आपके पास कोई ऐसा मरीज आए जिसके बाल सही न बने हों और कपड़े साफ न हों, आपने ये नहीं देखना वो कैसा लग रहा है, आपने ये देखना है कि मरीज आया है। मेरा दिल फट रहा है, मैं ऐसे शख्स के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा। कोई तो मेरे खान को बचा ले यार, इसके बाद सब कुछ खत्म है, कुछ भी नहीं बचेगा, या अल्लाह मदद भेज। मोहम्मद नुमान। 8 महीने हो गए हैं और मैं 8 साल से, वो मुझे खुद बुलाते हैं कि आकर 46,000 रुपए का टेस्ट करवा ले फ्री। कोई तो बचा लो यार, कोई सदर अलवी, कोई स्पीकर असद कैसर, कोई वजीर आला गंडापुर, कोई वजीर आला सुहेल आफरीदी, कोई तो बचा लो यार, कोई तो बचा लो। हम तो कुछ नहीं कर सकते, तुम तो बहुत कुछ कर सकते हो यार, कोई तो बचा लो, खुदा के लिए कोई तो उसको बचा लो। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।